السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے۔ تو سب سے پہلے وہی ریکویسٹ کہ جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ تو ویور، آج کا جو میرا جو سفر ہے وہ ہے سابق ڈپٹی اسپیکر شیر علی گورچانی صاحب کا آبائی گاؤں، میں آپ کو لے کر چلتے ہیں، اور جو کہ ماڑی والی سائٹ پر واقع ہے جو کہ لال گڑھ کے اندر ہے، اور وہاں تک جانے کا راستہ جو ہے حاجی پور سے، سب سے پہلے ہم فاضل پور جائیں گے، فاضل پور سے پھر حاجی پور جائیں گے، حاجی پور سے لیفٹ سائڈ پر جو راستہ نکلتا ہے وہ وہاں پر جاتا ہے، اور اس سائڈ پر اگر بات کی جائے تو بہت ہی جو ہے بہت ہی پیارا ٹریول ہے، بہت ہی پیارا سفر ہے، اور آپ اس سفر کو بہت ہی انجوائے کریں گے اور آپ دیکھیں گے۔ تو مزید کچھ کہے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میرے چینل کو ویڈیوز کو لائک کر دیا کریں، کمنٹ پاس کر دیا کریں تاکہ جو بھی غلطی کوتاہی ہو تو میں اس میں جو ہے اس کو ٹھیک کر لیا کروں۔ تو چلیں، میں آگے اب مخیر نہیں ہوتا آپ کے اور اس ویڈیو کے درمیان، تو باقی آپ کے کمنٹ سے مجھے پتا چلے گا کہ آپ نے کس طرح سے انجوائے کیا ہے۔ ہمارے پاکستان کا حامی و ناصر ہو، تھینک یو۔ Thank you.
ਕਰਾਂਗਾ।